बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके सामने कुछ स्क्रीन शेयरिंग तो नहीं कर सकता, लेकिन मारूज़ात रखूँगा कि अगर इस्टेब्लिशमेंट कभी डिस्प्लेस हो जाए, जिसने पूरे निज़ाम को पागल बना रखा है, तो क्या हो। यानी इस्टेब्लिशमेंट जो बड़े शौक से ऑपरेशन करती है और लोग डिस्प्लेस हो जाते हैं, लोग घर बार छोड़ देते हैं, ये काफ़ी अरसे से पाकिस्तान में चला आया है। और अगर किसी दिन ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ हो जाए, खुदा न खासा, हम तो ये कहेंगे, ये आपके साथ नोट्स शेयर करूँगा। इसके अलावा हम रह गए, हमारा ज़माना चला गया, न ये इस्टेब्लिशमेंट को समझ आ रही है, न ये शरीफ ख़ानदान को आ रही है। वो जो है वो मरी में टिकटॉकें बना रहे हैं और कुछ लड़के मिल रहे हैं कि जी हम आपके बगैर नहीं रह सकते। ये जो मर्जी है कर लें कि हम रह गए, हमारा ज़माना नहीं रहा। जितनी जल्दी इस बात को समझ जाएं उतना अच्छा होगा। और फैज़ उम्मीद नेटवर्क की आड़ में, यानी आप इस वीलॉग को संभाल के रखना है आपने, और ये बात याद रखनी है कि अगर फैज़ उम्मीद को जो है सज़ा हुई, तो आप मुझे बताइएगा कि फैज़ उम्मीद को सज़ा हुई है। हो ही नहीं सकती, क्योंकि अगर फैज़ उम्मीद को सज़ा होती है ना, फैज़ उम्मीद स्पाई मास्टर थे, DGISI थे, वो बाजवा के मातहत थे। उनके पास क्या कुछ होगा और उनके पास क्या कुछ होना चाहिए, सब हाजियों के मुतल्लिक, तो वो बहुत जल्द जो है वो सामने आ जाएगा। इसकी आड़ में क्या हो रहा है? इसकी आड़ में आज भी जो है वो अडयाला जेल से 6 लोगों को गिरफ्तार किया गया। इसमें स्वीपर भी शामिल थे, इसमें कुछ और लोग भी शामिल थे, क्योंकि अब वहाँ पे अपने बंदे जो है वो इंस्टॉल किए जा रहे हैं। यानी जो सिविलियन थे, सिविलियन मीन के पुलिस के बंदे थे या पुलिस से ताल्लुक था, तो तमाम लोगों को हटाकर वहाँ पे अपने कार खास इंस्टॉल किए जा रहे हैं। इसलिए अलीमा खान ने इस खदशे का इजहार किया है कि इमरान खान को एलिमिनेट जो है वो किया जा सकता है। अब PTI पे डिपेंड करता है, कल परसों उनका इस्लामाबाद में जलसा भी है कि वो जलसे में कितनी कुव्वत का मुजाहरा करते हैं। वरना बाहर की जो क़यादत है, सीधी बात है, वो कोई आपस में लड़ रहे हैं, कोई गंडापुर के खिलाफ अभी से अदम एतमाद की बातें कर रहा है, कोई इख्तियारात का रोना रो रहा है, कोई अपोजिशन लीडर का रोना रो रहा है। उनको सीटें मिलनी थी, सीटें मिल गई। इतना बड़ा बयान दिया अलीमा खान ने और किसी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया। तो मेरी तो ज़ाती राय ये है कि अब वक्त आ गया है कि सद्दाम तरीन जो है वो सामने आए, सालार काकड़ सामने आए, इसी तरह के नौजवान जो है वो सामने आए, और ये जो चले हुए कारतूस हैं, जो कंप्रोमाइज्ड हैं, इनकी जगह लें। और ख़ासकर जो परसों का जलसा है, यानी उसका इस्लामाबाद का, ये ट्रेंड सेट करेगा। और इस अलीमा खान के बयान के बाद वर्करों में जो है वो बहुत तशवीश भी पाई जाती है। लिहाजा इस शो को एक बड़ा शो होना चाहिए। बहरहाल मैं बात कर रहा था कि फैज़ उम्मीद नेटवर्क, तो फैज़ उम्मीद का जो नेटवर्क था वो अडयाला जेल के स्वीपरों में भी था और लोगों में भी था। ये बिल्कुल बहाना है, ये ढकोसला है, ये ड्रामा है। इस ड्रामे की आड़ में कुछ भी किया जा सकता है, क्योंकि मेरा आज जो मजमून है वो मजमून ये है कि पूरे निज़ाम को पागल कर देने वाली ये इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तानी समझते थे कोई इदारा भी ठीक काम नहीं कर रहा, एक इदारा बड़ा ज़बरदस्त जो है वो काम कर रहा है। और अब लोगों की अक्सरियत को पता चल गया है कि जो बाकी इदारे काम नहीं कर रहे ना, ठीक काम नहीं कर रहे, तो उनको ठीक काम कौन नहीं करने दे रहा, ये लोगों को काफ़ी हद तक पता चल गया है। वो पुलिस है, वो CTD है। बहरहाल मैं आपके साथ कुछ नोट्स शेयर करता हूँ कि अगर इन पे किसी दिन स्वात में लोग डिस्प्लेस हुए, लोग जो है वो सिंध में डिस्प्लेस हुए, बुनेर में, बाजोड़ में, यानी आप जानते हैं 80 से ये तमाशा जारी है। अगर किसी दिन एस्टेब्लिशमेंट डिस्प्लेस हो गई, ये आपने अगर दिलचस्पी ली, तो आपकी रूह तक जो है वो तासीर उतर जाएगी। रूह तक उतर गई तासीर मसीहाई की। परवीन शाकिर ने कहा था, अगर आप पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट हैं, आप जनरल हैं,
सेक्रेटरी हैं, चेयरमैन हैं, आईजी हैं और डायरेक्टर जनरल हैं। इस्टेब्लिशमेंट से मुराद सिर्फ मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, ये सारी इस्टेब्लिशमेंट आप समझ जाएं। आप 2-2 एकड़ के घरों में रहते थे, आपको सरकारी गाड़ियां मिलती थी, गाड़ियों का पेट्रोल और मुरम्मत मुफ्त होती थी। हुकूमत टेलीफोन, गैस, खानसामा, माली, चौकीदार, ड्राइवर, वेटर, एडीसी और टेलीफोन ऑपरेटर की सहूलत फराम करती थी। सारा कुछ मुहैया है। आपको टीए और डीए भी मिलता था। आपके बच्चों और वालिदैन का मेडिकल भी फ्री था, बेस्ट मेडिकल पाकिस्तान का। आपने सरकारी खजाने से 30-40 मुल्कों के दौरे भी किए थे, बिल्कुल किए। आपको 5 स्टार मेसों और क्लबों की सहूलत भी हासिल थी, पूरे मुल्क में जाल बिछा हुआ है। आपकी शामें गोल्फ कोर्सेज और रातें पार्टियों में गुजरती थी। मैंने आपको कई दफा बताया, शैतानपुरा में रात को 12 बजे के बाद। आपको रिटायरमेंट से पहले 4-5 करोड़ रुपए का प्लॉट भी मिल जाता था और आप सरकारी ठेकेदारों के जरिए इस पर महल जैसा घर भी बना लेते थे। रिटायरमेंट के बाद भी सरकारी ठेकेदार। आपके बच्चे सरकारी वजीफों पर गैर मुल्की यूनिवर्सिटियों में पढ़ते थे। आपके एक दस्तखत की मालियत 5-5, 10-10 करोड़ रुपए थी। एक दस्तखत के 5 करोड़, 10 करोड़। और आप उम्र भर इस मालियत से दिल खोलकर इस्तिफादा करते रहे थे। आपके दाएं बाएं हुकूमतें तब्दील होती थी, समझ गए? और एक हुक्मरान इक्तदार के ईवान से निकलकर जेल जाता था और दूसरा जेल से निकलकर ईवान इक्तदार में दाखिल हो जाता था आपकी वजह से। लेकिन आपका प्रनाला अपनी जगह पर कायम रहता था। माँ मरे तई धराड़ियां रोटियां, अब्बा मरे तई धराड़ियां रोटियां, उनका प्रनाला वही। आप आर्दी इक्तदार के मुस्तकिल सुतून थे। आप मुल्क के हकीकतन बादशाह थे। लाखों करोड़ों लोगों का मुकद्दर आपकी मेज और कुर्सी के गिर्द घूमता था। आपको ताकत के इस अंधे इर्तकाज ने फिरौन बना दिया था। चुनाचे आपने सरकारी दफ्तरों और सरकारी निजाम को पागल खाने की शक्ल दे दी थी। क्या बनाया हुआ है मुल्क को? पागल खाना नहीं है, स्वीपर चेंज। आपके दफ्तर ऐसी भूल भुलैया बन गए थे जिनमें जो शख्स एक बार कदम रख देता था वो पूरी जिंदगी इन भूल भुलैयों से बाहर नहीं निकल सकता था। आपके सरकारी निजाम में दाखिल होने वाला कागज फाइल बल्कि दर्जनों फाइलें बन जाता था, लेकिन साइल का काम नहीं होता था। लोगों को पैदाइश और इंतकाल का सर्टिफिकेट लेते, शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट बनवाने, हत्ता के कब्र के लिए जमीन अलाट कराने के लिए बरसों इंतजार करना पड़ता था। आपने एक ऐसा निज़ाम तरतीब दे रखा था जिसमें कोई साइल अगर वक्त मालूम करने की दरख्वास्त दे देता था तो उसे 2-2 साल तक उसका जवाब नहीं मिलता था। और किसी बदनसीब को अगर किसी अस्पताल से ऑक्सीजन दरकार होती थी तो उसकी दरख्वास्त बूढ़ी हो जाती थी, लेकिन उसे 3 मिनट के लिए ऑक्सीजन का मास्क नहीं लगता था। आप इस कदर ताकतवर थे कि अगर चाहते तो 50-50 हज़ार एकड़ जमीनों पर कब्जा कर लेते थे और कोई आपकी तरफ उंगली तक न उठा सकता था। आप किसी भी वक्त कौमी मफाद को जवाज बनाकर इक्तदार पर काबिज हो सकते थे। देख लें अयूब खान, याया खान, ज़िया साहब, मुशर्रफ, बाजवा। अब कौमी मफाद है जी, कब्जा करो। और आखिरी सांस तक जिस कायदे, जिस कानून और आइन की जिस दफा से चाहते अपने जूते साफ करते थे आइन से। देख लेना, आप इस कदर ताकतवर थे कि आप अगर इस मुल्क को तोड़ भी देते तो भी आपको परचम में लपेट कर और गॉड ऑफ ऑनर देकर दफन किया जाता था। मुल्क तोड़ने पर भी गॉड ऑफ ऑनर और परचम में लपेट के अगर मुल्क तोड़ भी देते कोई मसला नहीं, खैर है, ठीक है जी।
آپ پورے ملک کو برباد کر دیتے تو بھی آپ کو سلامی دے کر ایوان اقتدار سے رخصت کیا جاتا تھا مشرف، اور آپ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی پورے پروٹوکول اور سیکیورٹی کے ساتھ ملک میں گھومتے تھے اور ملکی قوانین کا مذاق اڑاتے تھے، لیکن پھر آپ کے ساتھ بھی وہی ہوا جو مینگورا، شانگلہ، بونیر اور دیر کے لوگوں کے ساتھ ہوا۔ آپ کے ساتھ کیا ہوا اب سننا ہے۔ آپ کے گھر کے قریب اچانک ایک بم پھٹا، آپ کے گھر کے سارے شیشے ٹوٹ گئے اور آپ کی گاڑیاں تباہ ہو گئیں۔ آپ گھبرا کر باہر نکلے تو آپ کے چاروں طرف گولیاں سنسنا رہی تھیں۔ آپ بیگم صاحبہ اپنی بہو اور پوتے پوتیوں کے ساتھ بیسمنٹ میں چھپ گئے۔ آپ کے گھر کے چاروں طرف شیلنگ ہو رہی تھی، دھماکوں کی آوازیں آ رہی تھیں اور آپ بیسمنٹ میں چھپے بیٹھے تھے۔ بنگلہ دیش کو ذہن میں لائیں۔ آپ کے گارڈز، نوکر چاکر اور ڈرائیور بھاگ جاتے ہیں۔ آپ کا فریج آہستہ آہستہ خالی ہو جاتا ہے۔ آپ کی بجلی اور ٹیلی فون بند ہو جاتا ہے اور آپ بری طرح خوراک کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ اس وقت گھر سے نکلنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ آپ بیگم صاحبہ، بہو اور پوتے پوتیوں کو لے کر اپنے محل سے باہر نکلتے ہیں، لیکن آپ باہر کی صورتحال دیکھتے ہیں تو آپ کو بے اختیار کابل، بغداد اور بیروت یاد آ جاتے ہیں۔ آپ کو یاد آ جاتا ہے آپ اپنی ٹھنڈی یخ اسٹڈی میں گھوڑے کی کھال کے صوفے پر بیٹھ کر اٹالین کافی کا مگ اٹھا کر جاپانی LED پر یہ مناظر دیکھا کرتے تھے اور ہنس کر کہتے تھے یہ کتنے بیوقوف لوگ ہیں، انہوں نے امریکہ کو اپنا دشمن بنا لیا۔ آپ کو اپنی جنت اجڑی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ پورے شہر میں بلیک آؤٹ ہے، لاشیں سڑکوں پر پڑی ہیں، گھروں کے دروازے کھلے ہیں، مارکیٹیں لٹی پٹی ہیں اور حشر کے اس میدان میں آپ اپنے سہمے ہوئے پوتے پوتیوں کے ساتھ کسی اندیکھی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ زندگی کی تلاش میں پھرتے ان لمحوں کے دوران اچانک کسی طرف سے ایک گولی آتی ہے اور آپ کے پوتے کے جسم میں گم ہو جاتی ہے۔ آپ کا پوتا دل دوز چیخ مارتا ہے۔ آپ اسے اٹھاتے ہیں اور دیوانہ وار دوڑ پڑتے ہیں۔ آپ کی بیگم، آپ کی بہو اور آپ کے دوسرے پوتے پوتیاں بھی چیختے ہیں اور آپ کے ساتھ دوڑنے لگتے ہیں۔ ذرا جو ہے نا وہ ہمارے قبائلی علاقوں کا منظر ذہن میں لائیں نا، پھر آپ کو سمجھ آئے گی۔ اس دوران آپ کے سارے خاندان کے پاؤں سے جوتے نکل جاتے ہیں، لیکن آپ لوگ اس کی پرواہ کیے بغیر دوڑتے چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ آپ UNA کے کیمپ تک پہنچ جاتے ہیں، یونائٹڈ نیشن۔ آپ کیمپ میں پہنچ کر اطمینان کا سانس لیتے ہیں، لیکن آپ کا اصل امتحان ابھی باقی ہے۔ آپ ہزاروں لوگوں کو ننگی زمین اور کھلے آسمان تلے پڑا دیکھتے ہیں۔ یہ تمام لوگ بیمار بھی ہیں، زخمی بھی ہیں اور بھوکے بھی ہیں۔ آپ خوراک کی قطار کی طرف دیکھتے ہیں۔ آپ ریڈ کراس کے خیمے کی طرف دیکھتے ہیں۔ آپ رجسٹریشن آفس کی طرف دیکھتے ہیں۔ تمام خیموں کے سامنے ہزاروں لوگ کھڑے ہیں اور قطاریں چونٹی کی رفتار سے آگے بڑھ رہی ہیں۔ آپ کیمپ کے انچارج کے خیمے میں جاتے ہیں۔ آپ کو بتایا جاتا ہے کیمپ انچارج چھٹی پر ہے، 3 دن بعد آئے گا۔ آپ کا خون کھول اٹھتا ہے، لیکن آپ کو اچانک یاد آتا ہے آپ کے دفتر میں بھی جب کوئی سائل آتا تھا تو اس سے بھی یہی جواب ملتا تھا، صاحب چھٹی پر ہیں۔ آپ ڈپٹی انچارج کے خیمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ کو بتایا جاتا ہے صاحب میٹنگ میں ہیں، صبح فارغ ہوں گے۔ آپ کلرک کے پاس جاتے ہیں۔ آپ اس کو اپنا تعارف کراتے ہیں، لیکن وہ بات سنے بغیر آپ کو حکم دیتا ہے آپ تحریری درخواست دے دیں، میں صبح صاحب کو پہنچا دوں گا۔ آپ دوسرے کلرک کے پاس جاتے ہیں، معلوم ہوتا ہے وہ چھٹی کر گیا ہے اور دوسری شفٹ کا کلرک ابھی ڈیوٹی پر نہیں پہنچا۔ ڈاٹ کنیکٹنگ کرتے ہیں، کون سا ملک ذہن میں آ رہا ہے؟
آپ کیمپ کے کمانڈر کا نام معلوم کرتے ہیں، آپ یہ جان کر خوشی سے دیوانے ہو جاتے ہیں وہ 30 سال پہلے بوزنیا میں آپ کا کولیگ رہا تھا۔ آپ خوشی خوشی اس کے خیمے میں جاتے ہیں، آپ بڑی مشکل سے اسے اپنی پہچان کرانے میں کامیاب ہوتے ہیں، آپ اسے درخواست کرتے ہیں وہ آپ کو کسی ایگزیکٹو یا VVIP کیمپ میں شفٹ کر دے، لیکن وہ آپ کو بتاتا ہے تمام کیمپس میں مختلف وبائیں پھیلی ہوئی ہیں، چنانچہ کسی کیمپ کا پناہ گزین کسی دوسرے کیمپ میں نہیں جا سکتا۔ جی، آپ اس کی منت کرتے ہیں کہ وہ آپ کو ملک سے باہر بھجوا دے، لیکن وہ آپ کو بتاتا ہے کانگو، ڈینگی اور برڈ فلو کے خدشے کی وجہ سے پوری دنیا نے اپنی فلائٹس بند کر دی ہیں، چنانچہ آپ اب اس کیمپ کے علاوہ کہیں نہیں جا سکتے۔ آپ مایوس ہو کر باہر نکلتے ہیں اور چپ چاپ خوراک کی قطار میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آپ اس وقت آسمان کی طرف دیکھتے ہیں اور اپنے آپ سے پوچھتے ہیں آخر مجھے کس جرم کی سزا ملی؟ آپ ابھی جواب تلاش کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ سے پیچھے کھڑا پناہ گزین آپ کو دھکا دیتا ہے اور غصے سے چلاتا ہے، اوئے آگے چلنا بڑا آیا نواب، اور آپ مڑ کر بے بسی سے اس کی طرف دیکھتے ہیں۔ آپ کے پیچھے ایک بدبودار بلڈی سویلین کھڑا ہوتا ہے۔ اگر کبھی اسٹیبلشمنٹ ڈسپلیس ہو گئی تو خدا نخواستہ، ہمارا دل نہیں ہے، نہ ہم یہ چاہتے ہیں، لیکن ہوئی ہے آپ کے سامنے بنگلہ دیش میں، کیونکہ جب لوگوں کے آپ آمنے سامنے آ جائیں، آپ لوگوں کی بات نہ مانیں کہ نہیں ہم نے لوگوں کی بات نہیں ماننی، ہم نے وہی کرنا ہے جو ہمارے من میں آئے گا، ہم نے وہی کرنا ہے۔ ایک جو ہے وہ بیرسٹر نون لیگ کا، وہ مرثیہ پڑھ رہا تھا ٹی وی پہ کہ پتہ نہیں قوم عمران خان سے محبت کیوں کرتی ہے۔ ان کو بتانا یہ تھا کہ قوم آپ کے باپ کی نوکر نہیں ہے، آپ کے مالک نواز شریف کے باپ کی نوکر نہیں ہے، قوم زرداری کے جرائم پیشہ باپ کی نوکر نہیں ہے، قوم اسٹیبلشمنٹ کی نوکر نہیں ہے، قوم آزاد خیال ہے، قوم جس سے چاہے کی پیار کرے گی، جس سے چاہے کی محبت کرے گی۔ اب آپ لوگ ہمیں بتائیں گے کہ جی وہ عمران سے محبت کیوں کرتے ہیں، یا کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے۔ آپ اپنی اداؤں پہ غور کریں کہ لوگ آپ سے اتنی نفرت کیوں کرتا ہے۔ لوگ یزید سے زیادہ تم لوگوں سے نفرت کرتا ہے، لوگ فرعون سے زیادہ تم لوگوں سے نفرت کرتا ہے، لوگ شداد سے زیادہ تم لوگوں سے نفرت کرتا ہے، لوگ اسلام سے پہلے والی ہند سے زیادہ مریم نواز سے نفرت کرتا ہے۔ یہ تم لوگ سوچو، یہ تمہارے باپ کی غلام قوم نہیں ہے کہ وہ عمران سے عشق کرے یا محبت کرے۔ تم جو مرثیہ پڑھ رہے تھے، کوئی بیرسٹر عقیل ہے، نیا نیا پالشیا بنا ہے، نیا نیا مالشیا بنا ہے، نئے نئے پچھواڑے دھو رہا ہے ایریل سے، تو اس کو جواب دینا تھا۔ اور آخر میں ہم رہ گئے، ہمارا زمانہ گزر گیا۔ اسٹیبلشمنٹ صاحب، اسٹیبلشمنٹ احتساب دی چیف کمشنر صاحب بہادر، آپ کا زمانہ لد گیا۔ جتنی جلدی آپ اس کو مان لیں گے اتنی جلدی معاملات حل ہو جائیں گے۔ نواز شریف صاحب، آپ کا زمانہ لد گیا۔ آپ ٹک ٹاکیں بنائیں، آپ لوگوں کو اکٹھا کریں، لیا کہ ادھر مری میں لوگوں کو اکٹھا کیا ہے کہ آپ چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنے۔ زرداری صاحب، المعروف بیماری صاحب، کینسر صاحب، آپ کا زمانہ لد گیا۔ آپ وہ بدبودار لاشیں ہیں جن کو دفنائے بغیر اب اس ملک کا اور اس قوم کو گزارا نہیں ہے۔ بہت آپ نے بے وقوف بنا لیا اس قوم کو، آپس میں لڑ لڑ کے، نورہ کشتی کر کر کے، بہت آپ نے اس قوم کا بیڑا غرق کر لیا۔ اب لوگ جو ہے، میں نے کہا کہ یہاں پہ ایک آئی سرجن آیا، ایک آئی اسپیشلسٹ آیا جس کا نام عمران احمد خان نیادی تھا، اس نے قوم کے سارے موتیے نکال دیے۔ اب قوم کو صاف نظر آتا ہے کہ 5 کنالاں دی کوٹھی وچ 10 کنالاں دی کوٹھی وچ 5 پجارو 40 کتے 10 کنیزاں کتھوں آئیاں، کتھے لگیاں 8 ٹکسالاں، یہ بتائیں۔ 10 کنالاں دی کوٹھی وچ 5 پجارو 40 کتے 10 کنیزاں کتھوں آئیاں، کتھے لگیاں 8 ٹکسالاں، یہ بتاؤ، یہ بتاؤ۔
کہ تم لوگ اور تم لوگوں کی اولاد وہ UDC کے جو ہے نا وہ قابل نہیں ہیں، وہ LDC کے قابل نہیں ہیں، اور تم لوگوں کو ہم پہ چوکیداروں نے مسلط کر دیا ہے۔ اس دن کور کی دیکھا تھی منسٹر نے کس طرح لکھا ہے، اور وہ جو پھر رہا ہے وہ پتنی ہے کیا چیز، ابھی یہ نہیں پتہ چل رہا وہ زرداری کا فرزان کہ وہ کیا چیز ہے، اور ہم پہ مسلط کر دیا گیا ہے۔ تو آپ کا زمانہ لد گیا ہے، آج کل پرسوں لد گیا آپ کا زمانہ، یہ ہم جو ہے وہ رہ گئے، ہمارا زمانہ چلا گیا، آپ کا زمانہ چلا گیا جی۔ بالکل آپ کو یہ اطلاع دینی تھی، جتنی جلدی آپ یہ ریئلائز کر لیں گے، اس حقیقت کو تسلیم کر لیں گے، پاکستان کا بھی بھلا ہے، پاکستان کے لوگوں کا بھی بھلا ہے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں بلکہ رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔